बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सब कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे और अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का ख़ास करम है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह की ख़ास रहमत है। अल्लाह ताला आप पर भी आसानियाँ करें, आपकी जो भी परेशानियाँ हैं अल्लाह ताला उनको दूर करें और आपकी मुश्किलें आसान करें। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, आज जो मेरा टॉपिक है जिस पे मैं आपसे बात करना चाह रही थी, वो है कि ज़िंदगी में रिस्क लेना क्यों ज़रूरी है। ख़ास तौर पर जो है लेडीज़ जो हैं वो रिस्क लेने से डरती हैं, कतराती हैं, घबराती हैं। वो इस वजह से कि डर होता है, अंदर से डर होता है कि हम कामयाब नहीं हो पाएँगे, हमें कुछ हासिल नहीं होगा। कुछ हासिल नहीं होगा, कामयाब नहीं होंगे तो लोग बातें करेंगे। अक्सर ऐसा होता है कि कोई भी काम शुरू करने से पहले आपका बहुत ऐसे लोगों के साथ आपका सामना होता है जो आपको पहले से ही डरा देते हैं कि आप ये काम नहीं करो, आपको नुकसान हो जाएगा, आप ये काम कर नहीं सकती, आपके बस की बात नहीं है, आपसे नहीं होगा। तो सबसे पहले तो ये है कि अपने आस-पास के जो लोग हैं, उनमें ऐसे लोगों को शामिल करें जो आपको पॉज़िटिव राय दें, ठीक है? ऐसे लोगों के पास उठना-बैठना छोड़ दें, कम कर दें, जो कि आपको जिनसे न के पास बैठने से आपको नेगेटिव फीलिंग्स आती हों कि यार मैं कुछ कर नहीं सकती, मेरे बस में नहीं है, मेरे अंदर इतना हौसला नहीं है, मैं कामयाब नहीं हो सकती, मुझसे कुछ होगा नहीं। तो ऐसा कुछ नहीं होता। इंसान जो है वो हिम्मत करे, हौसला करे तो वो सब कुछ कर सकता है। सिर्फ़ और सिर्फ़ ये है कि हिम्मत और हौसले की ज़रूरत होती है। शुरू करने की ज़रूरत होती है। जब इंसान शुरू करता है सच्ची लगन के साथ, नेक नियति के साथ, अल्लाह को हाज़िर नाज़िर रख कर कोई काम शुरू करता है तो उसको कामयाबी ज़रूर मिलती है। अल्लाह ताला का वादा है कि जब इंसान मेहनत करता है तो अल्लाह ताला उसको सिला देते हैं। और इंसान का जो भी मकसद होता है इंसान उसमें ज़रूर कामयाब हो जाता है। लेकिन मसला ये है कि हमारे जो आस-पास के लेकिन मसला क्या है? मसला ये है कि हम लोग जिस माशरे में रहते हैं, यहाँ पर जो हमारे आस-पास के लोग हैं, ख़ास तौर पर हमारे जो बहुत अपने होते हैं, वही हमें कुछ नहीं करने देते। वही हमें ये एहसास दिलाने की कोशिश करते हैं कि आपके बस की बात नहीं है, आप कुछ कर नहीं सकते, आपसे होगा नहीं, वसाइल नहीं हैं, कुछ मतलब कि कुछ हाथ में नहीं है, तो कैसे करोगे? हो नहीं सकता, मुमकिन नहीं है। तो आला तालीम की ज़रूरत होती है, बहुत ज़्यादा पैसों की ज़रूरत होती है, आज़ादी की ज़रूरत होती है, मतलब वग़ैरह-वग़ैरह बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। लेकिन मैं कहती हूँ कि किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती, आपको खुद एतमादी की ज़रूरत होती है। आपको अपने अंदर से आवाज़ आनी चाहिए कि मैं खुद से कर सकती हूँ, मैं खुद कर सकता हूँ, मर्द है, औरत है, जो भी है। अंदर से इंसान को कॉन्फिडेंस आना चाहिए कि नहीं मैं कर सकता हूँ, मेरे लिए अगर मेरे अंदर हिम्मत है, हौसला है, तो मुझे इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। मैं हिम्मत करके, हौसला करके मैं शुरू करूँ आगे, अल्लाह मुझे बढ़ाएगा, मंज़िल तक रब मुझे लेकर जाएगा। तो इसलिए अपने आस-पास का जो आपका माहौल है, उसमें कोशिश करें कि उसको महदूद करें, अपनी ज़ात तक रहें, अपने अल्लाह तक रहें, अपने अल्लाह को याद करें, अल्लाह से मदद माँगे, रो-रो के अपने अल्लाह से मदद माँगे, अपने माँ-बाप की दुआएँ लें। कोई भी काम शुरू करना है, बड़ा काम शुरू करना है, छोटा काम शुरू करना है, कुछ भी करना है। बहुत सारी ऐसी मेरी बहनें हैं जो घर में रहते हुए, घर के कामों में, घरेलू लाइफ़ में इतनी फँस चुकी हैं और वो चाहती हैं कि वो कुछ करें। लेकिन उनके पास उन्हें समझ नहीं आती है, उन्हें कोई गाइड करने वाला नहीं है, उन्हें कोई हौसला देने वाला नहीं है। तो मैं ये मेरा पैगाम उन बहनों के लिए है कि देखो, किसी ने आपको आके मशवरा नहीं देना, किसी ने आके आपको गाइड नहीं करना, आपने खुद को खुद गाइड करना है, अपने बच्चों के लिए आपने खुद को खुद हौसला देना है। तो आजकल हमारा जो मुआशरा है ना, इसमें ख़ास तौर पर जो लड़कियां शादी से पहले कमा रही होती हैं, कोई जॉब कर रही होती हैं, किसी भी फील्ड से रिलेटेड उनके होता है, मतलब उनकी कुछ अर्निंग होती है, तो उनको थोड़ी मतलब ना ससुराल में भी अहमियत दी जाती है, भले वो कुछ ना दें। लेकिन जब कुछ नहीं करती, कुछ नहीं कमाती, घरेलू माहौल में, घर के कामों में, या फिर अगर कोई लड़की कुछ पढ़ी लिखी नहीं होती, कम पढ़ी लिखी होती है, अक्सर बच्चियाँ ऐसी होती हैं कि जो मतलब कि जिनको इतना नहीं होता, तालीम से भी इतना ज़्यादा लगाव नहीं होता, मैट्रिक कर लिया, एफ़ए कर लिया, उसके बाद शादियाँ हो जाती हैं। तो उन बच्चियों के बिना घर घर की ज़िम्मेदारियाँ उनके ऊपर डाल दी जाती हैं, उनको बिना सिरे से बस यही समझाया जाता है कि बस ये घर तुम्हारा है, तुमने बच्चे पैदा करने हैं, बच्चे पालने हैं एंड दैट्स इट, इसके अलावा तुम्हारी ज़िंदगी में कुछ नहीं है। फिर वो अपने ऊपर इस चीज़ को हावी कर लेती हैं, तारी कर लेती हैं कि मेरे से तो अब और कुछ होना नहीं, तो बस मेरी यही ज़िंदगी है, मैंने इसी को ही गुज़ारना है। ऐसा कुछ नहीं होता, आप कुछ भी करना चाहें,
اور لڑکیاں کرنا چاہتی ہیں کہ ہم کریں، ہم انڈیپینڈنٹ ہوں۔ میں بار بار آپ لوگوں سے ایک ہی بات کرتی ہوں کہ انڈیپینڈنٹ ہونا کیوں ضروری ہے، کیونکہ ہمارا جو معاشرہ ہے اس میں جو ایک گھریلو، خاص طور پر ایک گھریلو عورت کو جو عزت ملتی ہے گھریلو ماحول میں، وہ آپ سب جانتے ہیں، ٹھیک ہے؟ صرف کپڑا، جوتا اور ضروریات پوری ہو جانا صرف عورت کی یہ ریکوائرمنٹس نہیں ہوتی ہیں، عورت کو اپنی ذات کے لیے بھی کچھ چاہیے ہوتا ہے۔ عورت کی بھی تو یار کوئی سیلف رسپیکٹ ہے، اس کی ضروریات ہیں جو وہ خود سے چاہتی ہے کہ اس کے اپنے پاس بھی کچھ ہو، تو وہ جن کو وہ اپنے طریقے سے اپنی مرضی سے لگائے، ٹھیک ہے؟ تو لیکن پتہ نہیں کیوں لوگ جو ہے نا اس چیز کی طرف آتے نہیں ہیں۔ لڑکیاں اکثر جو ہے وہ اس چیز سے گھبراتی ہیں کہ ہم کوئی کام کیسے کریں، ہم سے تو ہوگا نہیں۔ یار آپ کچھ نہیں کر سکتے تو آپ یوٹیوب پہ ہی آ جاؤ، آپ نہیں فیس دکھا سکتے، آپ نقاب کر لو، آپ یار فیس آپ لوگ نقاب کر کے بھی کر سکتے ہو، آپ فیس نہ دکھا کے بھی آپ کام کر سکتے ہو، ٹھیک ہے؟ آپ کوکنگ کا چینل بنا لو کہ کچھ بھی اور کام کر لو، مطلب یوٹیوب کے اوپر آپ پڑھے لکھے ہو، آپ اپنی تعلیم کو استعمال کر سکتے ہو، کسی بھی ایک سبجیکٹ کو لے کے آپ جو ہے وہ ڈیلی جو ہے وہ ایک لیسن دے سکتے ہو، ایک جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ کچھ بھی آپ سکھا سکتے ہو ڈیلی بیسس پہ۔ اگر آپ اسلام سے ریلیٹڈ آپ کے پاس نالج ہے، آپ اس کے بارے میں بتا سکتے ہو، آپ جو بھی سبجیکٹ آپ کو آتا ہے۔ تو اتنے چینل ہیں اس ٹاپک کے اوپر بھی، آپ اس یعنی کہ یوٹیوب کے اوپر بھی آپ یہ کام کر سکتے ہو، آپ کوشش کرو، محنت کرو تو ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ بھی گھر بیٹھ کے لیڈیز جو ہے وہ بہت سارے کام کر سکتی ہیں، لیکن اس کے لیے کیا ہے، ہمت کرنی پڑتی ہے، کوشش کرنی پڑتی ہے، اور سب سے پہلے رزق لینا پڑتا ہے۔ سب سے پہلے اپنے اس دماغ کو نا اس چیز کے لیے تیار کرنا پڑتا ہے کہ یہ رزق لیں گے تو کامیابی ملے گی، ایسا نہیں ہوگا کہ کامیابی نہیں ملے گی۔ تو اس چیز کے لیے نا پھر آپ نے خود کو خود ہی تیار کرنا ہے کہ کامیابی ملتی ہے، اللہ تعالیٰ کبھی بھی انسان کو جو ہے نا وہ مایوس نہیں کرتے۔ دیکھو کامیابی ہم نے رزق لینا ہے، ہم نے شروع کرنا ہے، تو ہم نے تو اس ذات کے ساتھ ہمارا تو ہے نا کہ جس نے ایک وعدہ کی ہے، کوئی انسان وعدہ کرے نا کہ تم یہ کام شروع کرو تو میں تمہیں جو ہے وہ اس کا یہ صلہ دوں گا، تو انسان فٹافٹ مان جاتا ہے، لیکن ایک اللہ کی نہیں مانتے ہم، جس نے ایک وعدہ کیا ہے کہ تم یہ کام کرو اور محنت کرو، لگن کے ساتھ کام کو کرو، تو صلہ جو ہے وہ میں دوں گا، میں نے دینا ہے۔ تو ہم جو ہے نا اس بات کے اوپر ہمارا یقین نہیں ہے، تو آج سے ہی آپ سب لوگ جو ہے وہ شروع کریں، کچھ بھی کریں، جو بھی کام کرنا چاہتے ہیں، اللہ کو حاضر ناظر جان کر، کسی سے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، کسی سے ڈسکس کرنے کی ضرورت نہیں ہے، خاموشی کے ساتھ جو کام بھی کرنا چاہتے ہیں، جب آپ کامیاب ہو جائیں گے تو آپ کی کامیابی بولے گی، لوگوں کو خود ہی پتہ چل جائے گا، رشتہ داروں کو پتہ چل جائے گا، کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ آپ لوگ جو ہے نا کوئی بھی کام شروع کرنا ہے آپ اس کا ارادہ کریں، ٹھیک ہے؟ اللہ سے مدد مانگے، آپ اس کو شروع کر لیں، ٹھیک ہے؟ جب آپ کو کامیابی انشاءاللہ مل جائے گی ایک دن، تو آپ کی کامیابی خود بخود بولے گی کہ جی اس بندے نے یہ کام کیا، اور پھر اس دن دیکھنا کہ لوگ آپ کے بارے میں ان کی کیا رائے ہوگی، لوگ کہیں گے یار تم نے کب شروع کیا، تم نے کب یہ کام کیا، ہمیں بھی بتا دیتی۔ تو آج سے ہی عزم کریں، اپنے اندر خود سے وعدہ کریں کہ آپ نے شروع کرنا ہے، آج سے شروع کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ضرور ترقی ملے گی، ضرور کامیابی ملے گی، اور ضرور آپ اپنے پیروں پہ کھڑے ضرور ہو جائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو آج سے ہی آپ نے شروع کرنا ہے، اللہ کا نام لے کر ہمت نہیں ہارنی بالکل بھی، رزق لیں، رزق لینا بہت ضروری ہے، رزق نہیں لیں گے تو یہیں کہ یہیں رہ جائیں گے، رزق لیں، رزق لینا پڑتا ہے، اور کچھ نہیں ہوتا، کوئی ناکامی نہیں ہوتی، کوئی جو ہے نا وہ انسان کو ہار نہیں ملتی، کامیابی ملتی ہے، صرف اور صرف کامیابی ملتی ہے، انسان کو رزق لینا پڑتا ہے، تو آپ بھی آج سے رزق لیں۔ تو میری پیاری پیاری بہنوں، پیارے پیارے بھائیوں، آج سے ہی عزم کرو، ارادہ کرو کہ آپ لوگ رزق لو گے، چھوٹے سے شروع کر لو، چھوٹے کام سے سٹارٹ کر لو، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ آپ کو ضرور بڑھائے گا، میری دعا ہے۔ ماں باپ کی دعائیں لیں، ماں باپ کو خوش رکھیں، راضی رکھیں، اور ارادہ کریں، کوشش کریں، محنت کریں، تو انشاءاللہ کامیابی آپ کا ضرور مقدر بنے گی۔ مت اپنے آپ کو جو ہے وہ ایک جو ہے نا مایوسیوں کا شکار رکھیں خود کو، اور خود کو اس چیز میں ڈالے رکھیں کہ جی میں کچھ نہیں کر سکتا، میرے بس میں نہیں ہے، میرے سے ہوگا نہیں، آپ سب کچھ کر سکتے ہیں۔ یہاں اندر سے آواز آنی چاہیے کہ میں کر سکتا ہوں، میرے بس میں ہے، میں کر کے دکھاؤں گا، خود کو ثابت کریں، زندگی ایک دفعہ ملتی ہے، بار بار نہیں ملتی، تو لہٰذا خود کو ثابت کریں، ثابت کر کے دکھائیں کہ آپ بھی کوئی چیز ہیں، ٹھیک ہے نا؟ لوگوں کے سائے میں، لوگوں کے دبدبے میں رہنے کی ضرورت نہیں ہے، خود کو ثابت کریں، خود کو پرعزم کریں، اور کچھ بن کے دکھائیں، انشاءاللہ
امید کرتی ہوں کہ میری بات آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی، تو اور آج کی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے ٹاپک کے ساتھ پھر سے آپ کی خدمت میں آپ کی بہن حاضر ہوگی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیں اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگلے ویڈیو تک اللہ حافظ۔